बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे जी। आज के लेक्चर में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ बिजनेस को। लेक्चर शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है जी, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लोगों के साथ शेयर करें, लाइक करें वीडियो को और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे हर नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलती रहे। तो टाइप्स ऑफ बिजनेस एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जी। सबसे पहले हम ज़रा डिस्कस करते हैं कि बिज़नेस एक्टिविटीज़ होती कौन सी हैं जी, मेजर एक्टिविटीज़ इनमें कौन कौन सी हैं और फिर इनके टाइप्स क्या क्या है जी। तो बिज़नेस किसे कहते हैं जी, हमने पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया हुआ था कि all those legal activities which are carried out for the purpose of achieving profit या receiving profit या अर्निंग प्रॉफिट इज़ कॉल्ड बिजनेस। बिजनेस उन तमाम एक्टिविटीज़ को कहा जाता है जो, या उन तमाम कामों को कहा जाता है जो प्रॉफिट कमाने के लिए की जाती हों। अब वो तमाम काम जो लीगल हो, जिसको सोसाइटी में पसंद किया जाता हो, एक्सेप्ट किया जाता हो, जिसको सोसाइटी में लोग बुरा ना समझे वगैरह वगैरह, जिसको कानून या गवर्नमेंट बुरा ना समझे, उनको हम बिज़नेस एक्टिविटीज़ कहते हैं या उनको हम बिज़नेस कहते हैं। अब बिज़नेस दो तरह की होती है जी, एक आपके पास है इंडस्ट्री, दूसरा है कॉमर्स। ये दो तरह के टाइप्स है बिज़नेस के, मेजर टाइप्स हैं। इंडस्ट्री किसे कहते हैं जी? इंडस्ट्री से मुराद जब मुख्तलिफ़ कंपनियां, मुख्तलिफ़ बिजनेसेस जो एक तरह की प्रोडक्ट्स बनाती हो, एक तरह की कीमतें उनकी रखती हो और उन प्रोडक्ट्स या सर्विसेज की एक तरह की फीचर्स हो, फंक्शंस हो, डिज़ाइंस हो, एक तरह से मुराद ये नहीं है कि 100% एक जैसे हों, नहीं है। एक तरह से मुराद 100% एक जैसे नहीं हो, उनमें से ज़रूर 5%, 10% उनके फीचर्स में, उनके डिज़ाइन में ज़रूर उसमें फ़र्क होगा। लेकिन ओवरऑल जैसे मोबाइल इंडस्ट्री है तो मोबाइल में आप देख सकते हैं कि आपके पास मुख्तलिफ़ कंपनियों के मोबाइल्स होते हैं, लेकिन सारे मोबाइल्स में ना इंटरनेट ही चलता है, सारे मोबाइल्स में कैमरा होता है, सारे मोबाइल में मेमोरीज़ होती हैं वगैरह वगैरह। तो इंडस्ट्री से मुराद के मुख्तलिफ़ कंपनियां जो एक जैसी प्रोडक्ट्स बनाती हों, एक जैसी सर्विसेज बनाती हो, जो एक जैसी कीमतें रखती हों, जो एक जैसी फीचर्स रखती हों, उन कंपनियों के कम्बिनेशन को हम इंडस्ट्री कहते हैं जी। फिर टाइप्स ऑफ इंडस्ट्री में हमारे पास मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जिसमें एक है जी प्राइमरी इंडस्ट्री, दूसरा है जेनेटिक इंडस्ट्री, एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, सर्विस इंडस्ट्री। इनको एक एक को हम डिस्कस करते हैं। मैं रीडिंग नहीं करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको मकसद बताऊँगा। देखिए, प्राइमरी इंडस्ट्री कौन सी इंडस्ट्री होती है? प्राइमरी इंडस्ट्री को हम एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़ भी कहते हैं जी। प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ को हम एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़ भी कहते हैं, यानी ये वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जहाँ से आप खाम चीज़ें, रॉ मटेरियल्स आप क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। अब खाम चीज़ें क्या होती हैं जी? आपके पास इसमें मुख्तलिफ़ जो तेल बनाने वाली कंपनी होती हैं, जिसमें मतलब ऑयल होती है, गैस बनता है, यानी जहाँ से ज़मीन के नीचे से आप जो चीज़ें अख़ज़ करते हैं, निकालते हैं, उनको हम प्राइमरी इंडस्ट्री कहते हैं। उन्हीं को हम एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री भी कहते हैं जी। तो ये आपके पास प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ होती हैं। जेनेटिक इंडस्ट्रीज़ कौन सी होती हैं जी? जेनेटिक इंडस्ट्री हम उन इंडस्ट्रीज़ को कहते हैं जिन इंडस्ट्रीज़ में चीज़ों की नशोनुमा की जाती है। जैसे मिसाल भेड़ बकरियां हो गई और पोल्ट्री फार्म्स हो गए, नर्सरी फार्म्स हो गए। ये तमाम आपके पास क्या है जी, ये जेनेटिक इंडस्ट्रीज़ कहलाती है जी। फिर एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि ये प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, तो प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ याद रखिए ये दो तरह की, तीन तरह की होती है जी। जैसे मिसाल आप तेल निकालने वाली कंपनियों को देखें, उन तेल निकालने वाली कंपनियों को हम एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़ कहते हैं, क्योंकि एक जगह से तेल निकलता है, वो खाम होता है, वो रॉ मटेरियल होता है। इसी तरह आप एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़ में उनको भी शामिल करते हैं, यानी वो कंपनियां जो ज़मीन के नीचे से या ज़मीन के ऊपर से खाम मवाद, खाम चीज़ें पैदा करते हैं। तो खाम चीज़ें या तेल गैस होती है जी, और या आप ज़मीन के ऊपर से लकड़ी वगैरह ये पैदा करते हैं। ज़मीन के नीचे से आप कोयला भी पैदा कर सकते हैं वगैरह वगैरह, हीरे और जवाहरात ये भी आपको मिल सकती हैं। तो इनको जो निकालने वाली कंपनियां होती हैं, इनको हम एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़ कहते हैं जी। इसी तरह मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज से मुराद वो चीज़ें हैं जो रॉ मटेरियल्स को
جو را میٹیریل کو کیا کرتے ہیں، وہ پروسیس کرتے ہیں، اور پروسیس کرنے کے بعد وہ سیمی مینوفیکچر گڈز میں کنورٹ کر لیتے ہیں، یعنی آدھے بن جاتے ہیں آدھے نہیں بنے ہوتے ہیں، پھر ان سیمی مینوفیکچر گڈز کو فنش گڈز میں کنورٹ کرتے ہیں، تو ان کو ہم پھر مینوفیکچرنگ انڈسٹریز کہتے ہیں جی۔ پھر اس کے بعد جی ایکسٹریکٹیو انڈسٹریز کے بعد آپ کے پاس ہے کنسٹرکشن انڈسٹری، سوری، آپ کے پاس جو مینوفیکچرنگ انڈسٹری ہے اس کے بعد ہے کنسٹرکشن انڈسٹری۔ تو کنسٹرکشن انڈسٹری سمپل سی بات ہے، جب آپ دیکھتے ہیں کہ کمپنیاں روڈز بناتی ہیں، بلڈنگز بناتی ہیں، پراپرٹی کا کام کرتی ہیں، ڈیمز بناتی ہیں، پل بناتے ہیں، ان کو ہم کنسٹرکشن انڈسٹریز کہتے ہیں۔ یہ اپنے بزنسز ہیں، اس میں اپنے کمپنیاں ہوتی ہیں اس میں۔ اور ایک ہوتی ہے سروس انڈسٹری۔ سروس انڈسٹریز میں وہ تمام کمپنیاں ہیں جو سروسز پرووائڈ کرتی ہے، جیسے مثال میڈیا، ٹیلی ویژن ہے، انٹرنیٹ سروسز دینے والی کمپنیاں ہیں، بجلی دینے والی کمپنیاں ہیں، ٹرانسپورٹیشن دینے والی کمپنیاں ہیں، ان تمام کو ہم سروس انڈسٹریز کہتے ہیں۔ اور ان سروس انڈسٹریز کو ٹیریٹری انڈسٹریز بھی کہتے ہیں، جیسے بینکنگ ہو گئی، جیسے آپ کے پاس انشورنس کمپنیاں ہیں، یہ سروس انڈسٹریز میں آتی ہیں۔ اب آتے ہیں کامرس کی طرف۔ کامرس یہ آپ کے پاس کیا ہے جی؟ یہ آپ کے پاس بزنس کے دوسرا ٹائپ ہے آپ کے پاس۔ پہلا ٹائپ ہم نے انڈسٹری پڑھا، دوسرا ٹائپ ہے کامرس۔ اب کامرس آپ کے پاس دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ٹریڈ ہوتا ہے جی، اور ایک آپ کے پاس ہوتا ہے ایڈس ٹو ٹریڈ۔ ٹریڈ تجارت کو کہتے ہیں، بائنگ اینڈ سیلنگ کو کہتے ہیں، جو بھی چیزیں آپ خریدتے ہیں فروخت کرتے ہیں اس کو ہم ٹریڈ کہتے ہیں جی۔ ایڈس ٹو ٹریڈ سے مراد وہ تمام گروپس، وہ تمام آرگنائزیشن، بزنسز ہیں جو آپ کی تجارت میں آپ کو ہیلپ کرتی ہیں، ان کو ہم ایڈس ٹو ٹریڈ کہتے ہیں جی۔ اب ایڈس ٹو ٹریڈ آپ کے پاس کون سی ہیں جی؟ دیکھیے ٹرانسپورٹیشن، جو گاڑیاں لوگ ٹریڈ کے لیے استعمال کرتی ہیں، تو ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ملک سے دوسرے ملک، جتنی بھی تجارت کی جاتی ہے ان کے لیے جہاز کا استعمال ہونا، ٹرینز کا استعمال ہونا، ان کے لیے بسز کا استعمال ہونا، گاڑیوں کا استعمال ہونا، وہ ٹرانسپورٹیشن کمپنیز میں آتی ہیں جی۔ تو یہ ایڈس ٹو ٹریڈ ہے۔ اسی طرح دیکھیں، جب آپ ٹریڈ کرتے ہیں تو آپ انشورنس کرتے ہیں چیزوں کی، گاڑیوں کی، تو یہ انشورنس بھی آپ کے تجارت کو ہیلپ کرتی ہے۔ ایڈورٹیزمنٹ آپ کے تجارت کو ہیلپ کرتی ہے بوسٹ کرنے میں۔ ایڈس ٹو ٹریڈ میں آپ کے پاس بینکنگ ہے، بینک کے ذریعے آپ تجارت کرتے ہیں، لین دین، پیمنٹ وغیرہ کرتے ہیں۔ ویئر ہاؤسنگ، گودام وغیرہ کا ہونا پورٹس پر یا بارڈرز پر، تو وہ آپ کے مال کو محفوظ رکھتی ہے آپ جب ٹریڈ کرتے ہیں، انٹرنیشنل ٹریڈ وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ ویئر ہاؤسنگ ہے جی، یہ آپ کے پاس ایڈس ٹو ٹریڈ ہے۔ اور ای کامرس تو آپ کو پتہ ہے جی، ای کامرس آپ کے پاس وہ تمام ایکٹیویٹیز ہیں جو ٹریڈ یا ایڈس ٹو ٹریڈ میں ہیں، لیکن آپ ان کو کس پر کرتے ہیں؟ آپ ان کو انٹرنیٹ پر کرتے ہیں۔ اب میں آپ کو ذرا ٹریڈ میں کچھ اور باتیں ہیں وہ بھی آپ کو ذرا سمجھانا چاہتا ہوں، تاکہ آپ کو مزید کلیئر ہو جائے، اور میں ایک گرافیکل شکل میں آپ کو یہ دکھانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچھ، ہاں جی، یہ دیکھیں ٹریڈ بھی پھر مختلف قسم کا آپ کے پاس ہوتا ہے جی۔ ٹریڈ انٹرنل ٹریڈ ہوتا ہے جی، ایکسٹرنل ٹریڈ ہوتا ہے۔ انٹرنل ٹریڈ جو ملک کے اندر کیا جاتا ہو، ایکسٹرنل ٹریڈ جو ملک دو یا دو سے زیادہ ممالک کے درمیان ہوتا ہو۔ انٹرنل ٹریڈ دو طرح کا ہوتا ہے جی، ہول سیل ٹریڈ، ریٹیل ٹریڈ۔ ہول سیل ٹریڈ میں لوگ، ریٹیلر جو ہوتے ہیں، وہ بلک تعداد میں، زیادہ مقدار میں چیزیں خریدتے ہیں، کن سے؟ کمپنیوں سے یا ہول سیلر سے۔ اور پھر یہ ریٹیلرز جو ہیں ان سے کنزیومرز چیزیں خریدتے ہیں اپنے استعمال کے لیے۔ ہول سیلر سے لوگ، یعنی ریٹیلرز چیزیں خریدتے ہیں دوبارہ پروفٹ کمانے کے لیے۔ ریٹیل ٹریڈ وہ ریٹیلرز ہوتے ہیں جن سے کنزیومرز، ہم اور آپ، چیزیں خریدتے ہیں اپنے استعمال کے لیے۔ ایکسٹرنل ٹریڈ یا انٹرنیشنل ٹریڈ، اس میں تین اقسام ہوتے ہیں جی، امپورٹ ہوتی ہیں جی، ایکسپورٹ ہوتی ہے۔ انٹرپورٹ مختلف ملک کے اندر جو شہروں کے درمیان جو چیزیں ہوتی ہیں جی، ان کو انٹرپورٹ بھی کہا جاتا ہے جی۔ باقی امپورٹ ایکسپورٹ آپ کو پتہ ہے جی، آپ ملک سے دوسرے ممالک سے اپنے ممالک کو چیزیں خرید کر لاتے ہیں، اس کو امپورٹ کہا جاتا ہے۔ اپنے ملک سے دوسرے ممالک کو چیزیں آپ فروخت کرتے ہیں، اس کو ایکسپورٹ کہا جاتا ہے۔ اور یہ آگزیلریز ٹو ٹریڈ یا ایڈس ٹو ٹریڈ، وہ کاروبار وہ آرگنائزیشن جو آپ کے تجارت کو ہیلپ کرتی ہیں،
ان میں آپ کے پاس دیکھیں ٹرانسپورٹیشن ہے، ویئر ہاؤسنگ ہے، بینکنگ ہے، انشورنس ہے، ایڈورٹائزنگ ہے، کمیونیکیشن ہے. یہ تمام وہ کمپنیاں ہیں جو آپ کی تجارت کو ہیلپ کرتی ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بزنس ٹائپس کی سمجھ آ گئی ہوگی. بہت زیادہ چیزیں میں نے آپ کو انشاءاللہ 10 منٹس میں بتائی. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو، جزاک اللہ.